बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं जानवर मंडी एंड इन्फॉर्मेशन। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। और सब्सक्राइब करने के बाद प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो नाज़रीन, बगैर किसी ताख़ीर के आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की हमारी वीडियो है गोट फार्मिंग के हवाले से। जो हमारे दोस्त बकरियों का फार्मिंग करना चाहते हैं, उनको बकरियों पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो उनके लिए रहनुमाई फरमाना चाहूँगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो एंड तक देखेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। अगर दरमियान में स्किप करेंगे तो इसमें बहुत सारी अहम बातें हैं जो मिस हो सकती हैं। तो आखिर तक हमारी वीडियो को ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, गोट फार्मिंग शुरू करने से पहले आपने अपना जहन मुकम्मल तौर पर मुतमईन रखना है। लोगों की किसी किस्म की बातों में नहीं आना। हमने असल में हमारा ये माइंड सेट बन चुका है कि जो कारोबार है, बिज़नेस है, वो सिर्फ अमीर लोग कर सकते हैं, हमारे बस की बात नहीं है। बिल्कुल ऐसा नहीं है दोस्तों। ये घर में रह के हम अगर रूटीन में कोई और काम करते हैं तो उसके साथ उसको जारी रखते हुए गोट फार्मिंग कर सकते हैं। कोई इतना ख़ासा मुश्किल नहीं है। और इसमें ये भी नहीं है कि आप बहुत लंबी इन्वेस्टमेंट करें, बड़ी इन्वेस्टमेंट करें। बिल्कुल ऐसा नहीं है। आप छोटी इन्वेस्टमेंट के ज़रिए ये काम शुरू कर सकते हैं, लेकिन इसका जो फ़ायदा है वो लॉन्ग टर्म है। इसका फ़ायदा आपके आने वाली नस्लों तक पहुंच सकता है अगर आप इसमें थोड़ा सब्र से काम लें और इसको मुस्तकिल मिजाजी से कंटिन्यू रखें। तो कुछ हमारे दोस्तों के ये सवाल भी हैं कि ये गोट फार्मिंग से बेहतर है कि छोटी मोटी नौकरी कर लो और निज़ाम चलाओ। मेरे भाई देखो, आप हाथ में 20,000 का मोबाइल रखते हो, 50,000 का मोबाइल रखते हो, 1 लाख और 1.5 लाख तक का मोबाइल इस्तेमाल कर सकते हो, तो क्यों आप 50,000 या 1 लाख या 1.5 लाख जो आप जिस हद तक आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो आप इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं करते? आप लोगों की बातों में क्यों आते हैं? आप यकीन करें, गोट फार्मिंग इंतहाई फ़ायदेमंद ये कारोबार है। इसमें आपकी सोच से ज़्यादा मुनाफा है। इस तरह मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि इसका जो फ़ायदा है वो आपका लॉन्ग टर्म है। आने वाली नस्लों तक इसका जो है वो फ़ायदा रहता है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है नाज़रीन, आपको अच्छी तरह मालूम होगा कि एक बकरी साल में 2 दफ़ा बच्चे देती है और नॉर्मली बच्चा 2 से 3 बच्चे देती है एक बकरी। अगर वो अच्छी नस्ल की हो तो 4 से 5 भी बाज़-औक़ात हो जाता है कि एक बकरी बच्चा दे। तो अगर 3-4 ना दे, 2 मैक्सिमम 2 ज़रूर देती है। और ये 95% ये है कि 2 से 3 बच्चे होते हैं, वरना एक तो मस्ट है ना। तो इसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आप 40 बकरियां ख़रीदें, आप उससे कम भी ख़रीद सकते हैं, 30 ख़रीद सकते हैं। तो मेरा जो एस्टीमेट है वो 40 बकरियां। आप अभी बकरियां फुल तैयार ना लें, मिक्स ले लें। आप उसमें जो है वो दूध वाली बकरियां भी हों और छोटी बकरियां हों, टेढ़ी बकरियां, राजनपुरी, सियालकोटी, ये सारी मिक्स बकरियां लें। और उसके अंदर ज़्यादा महंगी बकरियां ख़रीदनी बिल्कुल नहीं ख़रीदनी। और इसमें आपने छोटी इन्वेस्टमेंट कोशिश करनी है कि प्रॉफिट जो है वो ज़्यादा इंक्रीज़ हो, आप इन्वेस्टमेंट कम हो। तो आपने छोटी बकरियां ख़रीदी हैं, पहले मैंने कहा सब्र से काम लेना पड़ेगा क्योंकि ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। तो आपको इस तरह करना होगा कि जनाब 5 से 6 हज़ार तक की बकरी लें। एक बकरी की जो कीमत है 5 से 6 हज़ार या 7 हज़ार हो, तो दरमियानी उम्र की इस रेंज में बकरी आसानी से मिल सकती है। तो अगर आप 25 बकरियां लेते हैं, 25 बकरियां, चलो मैं लगा लेता हूँ 7,000 की एक बकरी हो, तो ये जनाब बनता है 1,75,000। वैसे तो 25 बकरियों के लिए एक बकरा भी काफ़ी है। अगर आप 2 बकरे लेते हैं तो ये 12-12 हज़ार वाले 2 बकरे ले लें तो नियर अबाउट 2 लाख तक की इन्वेस्टमेंट बनती है। और इसमें इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि हमारे कुछ दोस्त जो उनके पास पैसा होता है, जो इन्वेस्टमेंट होती है, वो सारी की सारी उसमें फार्मिंग में इस्तेमाल कर देते हैं। मैं पहले कह चुका हूँ कि सारी की सारी तवज्जो आपने बकरियों पर रखनी है कि बकरियों की अच्छी नस्ल लेनी है और
ایکسٹرا خرچہ بالکل نہ کریں، یہ آپ کی انویسٹمنٹ پہ منحصر ہے۔ اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ زیادہ ہے تو آپ اچھی فارمنگ بھی کر سکتے ہیں، اس میں اچھی جگہ بنا سکتے ہیں ان کے لیے، لیکن یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ گوٹ فارمنگ جو ہے وہ انتہائی سستا اسی لیے بھی پڑ جاتا ہے کہ اس کے لیے بڑی عمارت کا بنانا ضروری نہیں ہے۔ آپ چھوٹی سی جگہ کو مختصر کے اس کے باہر گاؤں میں دیہات میں لکڑیاں رکھ کے یا وہ بانس کی دیواریں بنا کے بھی اس کو رکھ سکتے ہیں۔ تو گوٹ فارمنگ اس لیے بھی سستی ہے، اس لیے بھی کم ایکسپینسو ہے، کیونکہ آپ کو اس میں اگر آپ چارہ اس کو مطلب افورڈ نہیں کر سکتے تو دریا کے کنارے، نہر کے کنارے یا جو مکھالے وغیرہ ہوتے ہیں تو اس میں آپ اس کو مطلب لے جا سکتے ہیں چرانے کے لیے۔ اس کی خوراک کا انتظام وہاں ہو سکتا ہے، پانی پیتی ہیں۔ چل پھر کے جو جانور چلتا پھرتا ہے وہ زیادہ کھاتا پیتا ہے، اپنی مرضی کی غذا کھاتا ہے، جو اس کو اچھا لگتا ہے وہ کھاتا رہتا ہے۔ تو نارملی ہمارے علاقوں میں پنجاب میں ایسا ہوتا ہے کہ جب پنجاب میں نہیں سورے پورے پاکستان میں ایسا ہوتا ہے کہ جب فصلیں ختم ہو جاتی ہیں تو نئی آنے والی فصل کے لیے کچھ عرصہ زمینیں خالی رہ جاتی ہیں، تو اس کے اندر ہم جانور چھوڑ دیتے ہیں، تو اس کا کوئی ایکسپنس نہیں ہوتا، وہ ایسے گھاس وغیرہ کھاتی رہتی ہیں۔ یا پہاڑوں پہ زیادہ گھاس وغیرہ ہوتا ہے اور وہاں اتنی فصلیں بھی نہیں ہوتی، تو وہ سارا سال اس پہ چرتی رہتی ہیں، آپ کو اس کا کوئی زائد خرچہ نہیں ہوگا۔ اب اس کا جو ہے اب اگر 25 بکریاں ہیں تو اس کے لیے آپ کو زیادہ ایکسپنس بھی نہیں ہوگا، 1000 سے 1500 روپے کا خرچہ ہے اگر آپ اس کو ایک جگہ پہ بٹھا کے ایک جگہ پہ بند کر کے آپ اس کو کھلاتے پلاتے ہیں۔ تو میں کوشش پوری کر رہا ہوں کہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو۔ ایک بار آپ سے پھر گزارش کر رہا ہوں کہ آپ نے ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے تاکہ پورا میسج کنوے ہو سکے آپ کو اور صحیح سمجھ آ جائے گی۔ بکریاں خریدتے وقت ایک خاص بات کا خیال رکھیں کہ سستی سے سستی بکری خریدنے کی کوشش کریں، جس طرح میں نے کہا کہ 7000 تک کی رینج کا آپ ہدف رکھیں۔ تو اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ نوجوان ہوں، بوڑھی بکریاں بھی رکھ سکتے ہیں، 6 دانت والی ہو، 4 دانت والی ہو یا 2 دانت والی ہو جسے ہم دندی کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم کیلکولیشن کی طرف آتے ہیں، تو آپ یہ سوچیں کہ اگر 25 بکریاں ہیں، سال میں 2 دفعہ بچہ دیں، اور چلو ہم ایک بچہ بھی لگا لیں، 2 بچے نہ لگائیں، لیکن موسٹلی میں نے جس طرح پہلے بتایا کہ 2 یا 3 مست بکری جو ہے نا ایک بچہ ضرور دیتی ہے۔ تو سال میں 2 دفعہ اگر بکری بچہ دیتی ہے، ہمارے پاس 25 بکریاں ہیں، تو یہ سال میں ہمارے پاس 50 جو ہیں وہ بکریوں کے بچے ہو جائیں گے، اس میں بکریاں بھی ہوں گی، بکرے بھی ہوں گے۔ اس کی جو ٹوٹل ہمارے پاس تعداد ہے وہ 75 ہو جائے گی۔ اب جناب اگلے سال ان 25 بکریوں کے ساتھ جو نئے بچے ہیں وہ بھی تیار ہو جائیں گے، تو کیونکہ ایک سال میں تقریباً بکری تیار ہو جاتی ہے، تو وہ بچے بھی جو ہے نا وہ تیار ہوں گے، تو وہ اگلے سال بچے دیں گے۔ تو دوسرے سال میں 25 یہ، اور اگر وہ پچھلے سال ہمارے پاس اگر 50 بچے آئے تھے تو اس میں سے آپ یوں لگائیں، کیونکہ ہم نے ایک لگایا تھا تو ایسا ہوتا نہیں ہے، تو اگر ایک بکری 2 بچے بھی دے تو یہ ہم نے کیونکہ منیمم میں کیلکولیشن کر رہا ہوں، تو یہ 50 سے 70 بھی ہو سکتے ہیں، 100 بھی ہو سکتے ہیں، زیادہ چانسز یہ ہیں۔ تو آپ اس میں چلو 100 ہے یا 75 ہے، آپ یہ سوچ لیں کہ اس میں 50 بکری ہے، جو اگر 2-3 مطلب اگر کوئی بکری ایسی ہے جو 2-3 بچے دے جاتی ہے تو وہ بکرے آپ کاؤنٹ کر لیں۔ تو اگلے سال جا کے ان 25 بکریوں کے ساتھ وہ ایک سال میں بکریاں تیار ہونے والی بھی 50 لگائیں، تو اگلے سال 75 بکریاں بچہ دیں گی۔ اب تیسرے سال میں جا کے ہمارے پاس جو بکریوں کی تعداد ہے وہ 300 ہو جائے گی۔ یاد رہے میں پہلے بتا چکا ہوں، یہ ہم جو کیلکولیشن کر رہے ہیں منیمم ہے، اس میں صرف بکریوں کی کاؤنٹنگ کر رہا ہوں 300، کیونکہ ہم نے ایک بچہ لگایا ہے، تو 2 بھی بچے بکریاں کچھ 2 دیتی ہیں، کچھ 3 دیتی ہیں، تو اس میں بکروں کی الگ تعداد ہوگی۔ اگر 2 سال میں آپ کے پاس 300 بکریاں تیار ہو سکتی ہیں، 2 سال کے اینڈ میں، تیسرے سال کے شروع میں، تو اس طرح آپ اندازہ کریں کہ اس دوران اب 2 سال کے بعد آپ ایک بکری ہر مہینے سیل آؤٹ کرنا شروع کر دیں۔ قربانی پہ جو آپ بکرے فروخت کریں گے ان کو علیحدہ رکھیں، تو یہ آپ خود اندازہ لگائیں کہ سال میں 12 بکریاں سیل ہوں گی
اور سال میں جب اتنی ساری بکریاں ایک ایک بچہ بھی دیں، ہمارے پاس اگر 200 بکریاں بھی ہوں، کم سے کم کیلکولیشن میں کر رہا ہوں، تو 200 اگر نیا بچہ آتا ہے تو 12 بچے جاتے ہوئے محسوس بھی نہیں ہوں گے، اور قربانی پہ ہمارے پاس جو بکرے ہوں گے، وہ جو سیل ہوں گے، ان کی جو انکم ہوگی وہ علیحدہ ہے، اس میں یاد رہے۔ اور ایک بات اور میں بتا دوں، اس میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ دودھ جو ہے نا وہ بیچنا نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ بچے کو پلانا ہے، تاکہ وہ جلدی گروتھ کرے اور اگلے سال مکمل تیار ہو نئی بچہ دینے کے لیے، وہ بھی ساتھ شامل ہو جائے۔ لیکن اگر آپ افورڈ نہیں کر سکتے، اگر آپ ہاف جو اس کا آدھا دودھ ہے وہ بیچنا چاہیں تو بیچ بھی سکتے ہیں، تاکہ ساتھ ساتھ آپ کا خرچہ بھی نکلتا رہے۔ لیکن زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ بچے کا دودھ جو ہے نا وہ بچے کو ہی دیں، اس سے زیادہ فائدہ ہوگا، اگلی دفعہ تیار ہوگا۔ ناظرین، ویڈیو ختم ہوئی، بہت شکریہ، بیل آئیکن اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔